अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं दोस्तों? खैरियत से हैं? अल्लाह पाक आप लोगों को आबाद रखे और खुश रखे। साया आप लोगों का आपके बच्चों पर कायम रहे और दुआएँ हमारी हमेशा आपके साथ हैं। अल्लाह पाक खुश रखे, आपको आबाद रखे। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। साथ-साथ जो कमेंट्स करते हैं उसको कभी भी मत भूलें आप, कि आपकी जो राय होती है वो बड़ी हमारे लिए अहमियत की हामिल होती है। इससे आगे हमें कुछ चीज़ों का अंदाज़ा होता है जो हमारे नॉलेज में नहीं होती। वो आपके कमेंट से हमें पता चलती हैं। इससे पहले जो वीलॉग था उसमें सूरत-ए-हाल आपके सामने रखी थी, वही हुआ है। जस्टिस आलिया नीलम को लाहौर हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बना दिया गया। सीनियरिटी का कत्ल किया गया है, अदलिया में एक नई रवायत डाल दी गई है। लाहौर हाई कोर्ट में सीनियरिटी के लिहाज से तीसरे नंबर पर जस्टिस आलिया नईम को लाहौर हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बनाने की मंजूरी दे दी गई है। जुडिशल कमीशन ने मंजूरी दे दी है। जस्टिस आलिया नईम हाई कोर्ट के जस्टिस शज्जाद अली खान और जस्टिस अली बाकर नजफी से जूनियर हैं। अब यहाँ पर सवाल ये है कि सीनियर जज कहाँ जाएंगे, इनका क्या बनेगा? एक नई रवायत डाल दी गई है। कोई भी जूनियर जज उठेगा, अपनी लॉबिंग करेगा, जुडिशल कमीशन के अरकान से वोट लेगा और चीफ जस्टिस बन जाएगा। कानूनदान मियां दाऊद कहते हैं कि ये आइन और सीनियरिटी के कानून असूलों की खिलाफ वर्जी है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फैसला की सरबराही में सुप्रीम के 5 सीनियर जजेस पर मुश्तमिल जुडिशल कमीशन ने आइन के आर्टिकल एक ए अल जहाज ट्रस्ट केस पर सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट के फैसले की रोशनी में सीनियरिटी के कानून के असूल की खिलाफ वर्जी करते हुए लाहौर हाई कोर्ट की सीनियरिटी लिस्ट पर तीसरे नंबर पर मौजूद जस्टिस आलिया नईम साहिबा को चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के ओहदे के लिए नामजद कर दिया है। ये आइन की बदतरीन खिलाफ वर्जी है। सवाल ये बार बार सामने आ रहा है कि दो सीनियर जज जस्टिस शजात अली और जस्टिस अली बाकर नजवी का क्या बनेगा? क्या वो इस्तीफा देंगे या फिर उन्हें सुप्रीम कोर्ट बुला लिया जाएगा? माजी में साबिक चीफ जस्टिस उमर ता बंदयाल ने सीनियरिटी प्रिंस पर अमल नहीं किया तो वो गलत थे। काजी साहब खुद उनकी मुखालफत करते थे। आज काजी साहब ने वही काम किया है, ऐसे हो कैसे सकता है? बहरहाल काजी साहब ने अदालती तारीख में एक मुनफरद जो मिसाल है वो कायम कर दी। काजी साहब के हवाले से जो चीजें कही जाती थी, सुनी जाती थी, जो हम करते थे, बहुत सारे हमारी तरह दूसरे लोग लिखते थे, काफी मायूसी हुई उनको। अब इसके पीछे क्या रॉकेट साइंस है काजी साहब की, वो अल्लाह बेहतर जानता है। लेकिन कल तक काजी साहब अपने जिन असूलों पर बड़ा फख्र करते थे, जिन असूलों की वजह से वो दूसरों से मुनफरद थे, जिन चीज़ों की वजह से उनको एक एक्स्ट्रा लोग अहमियत देते थे, काजी साहब आएँगे तो ऐसा लगेगा जैसे एक इंसाफ करने वाला अ, जो कानूनदान था, जज बना और सीनियर तरीन जज बना और फिर चीफ जस्टिस बना, उसके आने से पाकिस्तान की तारीख में जो सुप्रीम कोर्ट है वो कोई ऐसा फैसला नहीं करेगी जिस पे कोई उँगली उठाई जा सके। लेकिन आज इस फैसले के बाद वो बहुत सारे लोग मायूस हैं। खैर मायूस ही होना है आपने। काजी साहब के इस फैसले के बाद तो शायद आपकी कभी किसी से भी कोई उम्मीद ही वाबस्ता ना हो। क्या फ़र्क रह गया चौधरी इफ्तिखार साहब और काजी साहब? बहरहाल एनीहाउ ये आने वाले वक़्त में इस बात का फैसला होगा, तारीख जब लिखी जाएगी, वो काजी साहब को शायद इसी फैसले की वजह से ज़्यादा याद रखा जाएगा बनिस्बत दूसरे फैसलों की वजह से। इधर एक और अहम पेशरफ्त हुई है। सुप्रीम कोर्ट फौजी अदालतों में सिविलियन के ट्रायल का मुकदमा 8 जुलाई को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। आपको पता है कि 9 मई वालों के फौजी ट्रायल पर स्टे हुआ है। सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा ज़ेर-ए-इल्तवा होने के बायस अब तक कुछ हो नहीं पाया। सुप्रीम कोर्ट में केस होने की वजह से मिलिट्री कोर्ट से जिन मुल्ज़मान को सज़ाएँ हो चुकी हैं, इन पर अमल नहीं हो सका। अब उम्मीद है कि 8 जुलाई को केस लग गया, तो कोई फैसला हो जाने के बाद 9 मई वाले अंजाम को पहुंचेंगे। फौजी अदालतों में सिविलियन के ट्रायल का मुकदमा, ये बहुत अहम है। देखें, ये जो 9 मई वाले हैं, इनको अब तक क्यों सज़ा नहीं मिल सकी, किस लिए नहीं मिल सकी? वो एक बहुत बड़ा पाकिस्तान की तारीख में मेरे ख्याल में इससे बड़ा और मुकदमा क्या हो सकता था? जो 9 मई को जो हादसा हुआ था। लेकिन हम पूरी दुनिया में मिसाल देते हैं कि कानून पर अमल दरामद के बाद पूरी दुनिया में ऐसे जो वाक़यात हैं वो दोबारा ना हो, मेक श्योर किया जाता है कि जो मुल्ज़मान हैं, जिन्होंने ये ज़ुल्म किया है, जिन्होंने स्टेट के साथ इस किस्म का रवैया रखा है, मतलब अमेरिका में देखें स्टोर लूट के ले गए, गाड़ियाँ जला दी, मतलब जो भी हुआ। और उसके बाद इंग्लैंड की मिसालें हम देते हैं, तो पाकिस्तान में ऐसा कुछ होता हुआ नज़र नहीं आया साल सवा साल में। अगर हो जाता और फ़ौरन हो जाता तो उसके बाद बहुत सारी चीज़ें दोबारा भी ऐसी हुई। 9 मई तो नहीं, लेकिन 9 मई जैसी चीज़ें दोबारा होने की कोशिश की गई, कामयाब नहीं हो पाए। जिस तरह 9 मई का सानहा करने वाले कामयाब नहीं हो पाए। लेकिन उनको सज़ा अगर दे दी जाती तो हमेशा के लिए इस बात को बंद कर दिया जाता, कोई दोबारा जुर्रत न करता। लेकिन ऐसा नहीं हुआ
اور اب امید پیدا ہو گئی ہے کہ شاید ایسا کچھ ہونے جا رہا ہے۔ اچھا جی، ادھر سینٹ سے بھی ججوں کو سرپرائز ملنے لگا ہے۔ حکومت نے ایک آرڈیننس کے ذریعے قانون نافذ کیا تھا کہ الیکشن ٹریبونل کا سربراہ کوئی ریٹائرڈ جج بھی لگایا جا سکتا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس پر اسٹے آرڈر دیا تھا اور معاملہ روک دیا تھا۔ الیکشن کمیشن کو بھی اس پر عمل سے روک دیا تھا۔ اب حکومت اس کو باقاعدہ قانون بنانے جا رہی ہے۔ ریٹائرڈ ججز کو الیکشن ٹریبونل جج لگانے کے لیے لائے گئے آرڈیننس کو قانون بنانے کے لیے سینٹ کا اجلاس 4 جولائی کو طلب کر لیا گیا۔ اب سینٹ سے باقاعدہ قانون منظور ہو جانے سے کوئی کچھ نہیں کر پائے گا۔ دوسری طرف الیکشن کمیشن نے ہائی کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کیا تھا۔ اس پر بھی سماعت 8 جولائی کو ہونے جا رہی ہے اور وہاں سے بھی ہائی کورٹ کا فیصلہ رد کر دیا جائے گا۔ یوں حکومتی نشستوں پر عمران داروں کا سایہ کسی حد تک ٹل جائے گا۔ ہونا چاہیے، یہ کرنا چاہیے۔ سپریم ہے ادارہ جو پارلیمنٹ ہے، اور اس کو ثابت کرنے کے لیے تو آپ کو کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا نا۔ یہ نہیں ہو سکتا نا کہ آپ کے بنائے ہوئے چیزوں کو اڑا دیا جائے، اور کون اڑا رہے ہیں؟ جو ججز اڑا رہے ہیں ان کو ایک میسج جانا چاہیے کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ سپریم جو ادارہ ہے، پارلیمنٹ ہے، وہ کوئی لا بناتی ہے، وہ کوئی قانون بناتی ہے، تو آپ اس کو اڑا کر باہر پھینک دیتے ہیں۔ یہ میک شور ہونا چاہیے کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ اپنی اس کی ایک حد ہونی چاہیے۔ اس حد سے سپریم کورٹ کو بھی آگے نہیں جانا چاہیے کہ آپ کسی چلتے ہوئے دیکھیں، کسی ٹائم کوئی فیصلہ ہو رہا ہوتا ہے، کوئی کیس چل رہا ہوتا ہے، اس میں ایک دوسری کیس کو، بہت ساری مثالیں ماضی میں موجود ہیں کہ ایک کیس چل رہا ہے، کسی اور طرف جا رہا ہے، اس میں سے آپ نے ایک نیا کیس نکال کر ایک نیا کیس شروع کر دیا۔ یہ نہیں ہونا چاہیے۔ آپ کے سامنے، ہم اکثر ہالینڈ میں رہتے ہیں تو یہاں پر یہ کہتے ہیں کہ جو پولیس والے ہیں، اگر وہ آپ کے پاس کسی وجہ سے آئے ہیں تو وہ صرف اسی وجہ کو کریں گے۔ فرض کیا کہ ایک بندہ انلیگل ہے، اس کے پاس ڈاکومنٹ نہیں ہے، لیکن وہ آئے کسی اور کام ہے، تو وہ آپ سے یہ نہیں پوچھیں گے کہ آپ لیگل ہیں کہ انلیگل ہیں۔ ایون ان کو پتہ بھی ہوگا کہ آپ انلیگل ہیں، غیر قانونی طور پر رہ رہے ہیں اور آپ کے ملک آپ کو ڈپورٹ کیا جا سکتا ہے، لیکن پولیس والے وہ کام نہیں کریں گے کیونکہ وہ اس کام نہیں آئے ہوتے۔ لیکن ساڈی عدلیہ، اللہ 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 اللہ، بس زندگی دے انہاں نوں صاحباں نوں۔ چلے جی، ادھر بشرا بی بی کی رہائی ہونے جا رہی ہے۔ اس رہائی پر پی ٹی آئی کی لڑائیاں بڑھنے جا رہی ہیں کیونکہ بشرا بی بی نے رہا ہوتے ہی اپنا دھڑا سرگرم کر دینا ہے۔ علیمہ خان کے خلاف مہم جئی کرنی ہے، پارٹی پر اپنا تسلط قائم کرنے کی کوشش کرنی ہے، یعنی ایک اور فواد چوری کا اضافہ ہو جانا ہے۔ بشرا بی بی 190 ملین پاؤنڈ کیس میں ضمانت ہو گئی ہے۔ نیب نے ضمانت کی مخالفت نہیں کی اور ان کو بتایا کہ ان کے وارنٹ جاری نہیں ہوئے۔ اب اگر بشرا بی بی جو رہا ہوتی ہیں، یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ بشرا بی بی کو رہا ہی کیا جا رہا ہو، اور کس لیے رہا کیے جا رہا ہو؟ اس لیے رہا کیے جا رہا ہو کہ بشرا بی بی باہر آئیں اور وہ چیزیں اس طرح چلائیں جس طرح کے ان کو چھوڑنے والے یا چھڑانے والے جو ہیں وہ کریں۔ اور اس کے بعد فواد چوری صاحب آلریڈی باہر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کافی حد تک گراؤنڈ بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ ادھر سے شاہ محمود قریشی کی رہائی کی بھی خبریں آ رہی ہیں، تو شاہ صاحب بھی آ جائیں، بشرا بی بی بھی آ جائے، اور ادھر سے فواد چوری صاحب بھی آ جائیں، اور اگر یہ سارا گروپ مل جائے تو پھر عمران خان صاحب جو ہیں وہ تقریباً -1 ہو جائیں گے۔ مطلب کہ ہو سکتا ہے کہ عوام جو ان کو چاہتے ہیں، لوگ جو ان کے ساتھ چلتے ہیں، وہ ان کو -1 نہ کریں یا نہ ہونے دیں، لیکن پارٹی میں کسی حد تک جو ہے وہ عمران خان صاحب -1 ہو جائیں گے اگر بشرا بی بی کی رہائی ہوتی ہے تو۔ لیکن یہ آنے والے دنوں میں چلے گا پتہ کیسے چیزیں چلتی ہیں، کیا ہوتا ہے۔ خیر، لاہور ہائی کورٹ کے ایک سابق چیف جسٹس جو اس وقت سپریم کورٹ میں چلے گئے، ان کو سرپرائز ملا ہے۔ آپ کو یاد ہے ان کی بیٹی سے ایک حادثہ سرزد ہوا تھا جس میں 2 جوان جان بحق ہوئے تھے۔ الزام لگا تھا کہ مبینہ طور پر اس جج نے اپنی بیٹی کو بچانے کے لیے اثر و رسوخ استعمال کیا ہے۔ انہی لڑکوں کے والدین نے پریس کانفرنس کی اور بتایا کیسے اثر و رسوخ ڈالا گیا ہے، اور یہ پریس کانفرنس مزید سرپرائز کا باعث بنے گی۔ ہمارے اگلے ویلوگ کا انتظار کریں۔ اچھا، یہ جو جج صاحب ہیں وہ کافی انہوں نے نا وہاں پر انی پائی رکھی ہے لاہور ہائی کورٹ میں، اور شاید اسی وجہ سے ان کو اوپر بلا لیا گیا، جناب آپ اوپر آ جائیں، ہمارے پاس جگہ بہت زیادہ ہے، کیونکہ نیچے وہ قابو نہیں آ رہے تھے، ایسے ہی لگ رہا تھا فی الحال تو۔ لیکن ان کی جو دختر ہیں، ان کی جو بیٹی ہیں، وہ بیٹیاں سب کی سانجی ہوتی ہیں، لیکن جو جرم ہو گیا اب آئین جو ہے وہ تو سانجی بیٹیاں نہیں دیکھتا، آئین تو جو ہے وہ سب کو برابری کی سطح پر دیکھتا ہے، اور اس کو سزا ہونی چاہیے جس نے یہ ظلم کیا ہے، جس نے 2 لوگوں کو حادثے میں مارا ہے۔ لیکن کیونکہ ظاہر ہے باپ اگر جج ہو تو بیٹی اگر جیل میں جائے یا جیل میں رہے تو یہ بھی تھوڑا سا پاکستان میں بڑا ٹو مچ ہو جائے گا نا۔ بٹ آنے والے دنوں میں دیکھیں کیسے ہوتا ہے اور کیا ہوتا ہے۔ آپ قاضی صاحب کے اس فیصلے پر، یا قاضی صاحب کے ہوتے ہوئے اس فیصلے پر، جو تیسرے نمبر کی جج ہے، ان کو لاہور ہائی کورٹ کا جو چیف جسٹس بنایا، اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔
چینل کو بھی سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو بھی پریس کریں اور واٹس ایپ گروپوں میں بھی سینڈ کریں، اور اگلے وی لوگ کے لیے تک اجازت دیں. لیکن آج رات کو بڑے اہم پروگرام ہے جس میں ہم پوچھیں گے اپنے مہمان سے کہ قاضی صاحب کو یہ فیصلہ یا قاضی صاحب کے ہوتے ہوئے یہ فیصلہ کیسے ہوا. بہت سارے دوسرے سوالات ہیں. تو لائیو پروگرام کے لیے جوائن کیجیے گا. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.